बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हाई लेवल सिक्योरिटी ज़राए से मैं आपको कंफर्म खबर दे रहा हूं, तस्दीक करके आपको बता रहा हूं कि पाकिस्तान पर भारत हमला करने के लिए तैयार है और ये बड़ा ख़तरनाक हमला है। पाकिस्तान ने इसका जवाब भी तैयार कर रखा है। मैं आपको बता रहा हूं तस्दीक के साथ, पूरे वसूख से। हाई लेवल सिक्योरिटी ज़राए ने इस खबर के बारे में तस्दीक की है, इसके बारे में बताया है कि भारत किसी भी वक्त पाकिस्तान पर बड़ा हमला कर सकता है और ये हमला LOC वाला नहीं है, ना ही ये दहशतगर्दों के जरिए हमला है जिसकी मैं बात कर रहा हूं। ये भारत पहले ही कोशिशें कर रहा है, IED ब्लास्ट करने की कोशिशें कर रहा है। अभी तक जो इतलात हैं, पिछले 3 दिन में 71 खारिज मारे गए हैं, मार दिए गए हैं, हलाक किए गए हैं ऑपरेशंस के जरिए। और इसके बारे में भी ISPR ने कंफर्म किया है कि ये गैर मुल्की पाकिस्तान के दुश्मनों के कहने पर ये हमला कर रहे थे पाक अफगान सरहद पर। तो इसका मतलब है वहां से भी हमलों की कोशिशें हुई हैं जिनको नाकाम बनाया गया। लेकिन जिस हमले की मैं बात कर रहा हूं वो मिसाइल हमला है। जी हां, मिसाइल हमला। भारत किसी भी वक्त पाकिस्तान पर मिसाइल हमला कर सकता है। हाईएस्ट लेवल के सिक्योरिटी जराए ने इस बात की तस्दीक की है। दूसरी तरफ यह बात बताई जा रही है कि पाकिस्तान ने भी जवाब तैयार कर लिया है। अगर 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 कोई इस तरह का, भारत ने इस मिस एडवेंचर किया, इस तरह की गलती की, पाकिस्तान के अंदर मिसाइल के जरिए किसी जगह को निशाना बनाया, जिसके बारे में आपको बता चुका हूं कि इफ्तिखार शारी साहब डॉन न्यूज के ब्यूरो चीफ हैं, वो कह चुके हैं कि मंगला या तरबेला डैम भी हो सकते हैं, खुदा न खास्ता। तो पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई में जो तैयारी की है उससे भारत हिल के रह जाएगा, क्योंकि फौरी तौर पर चंद ही मिनट में, यानी खुदा न खास्ता, अल्लाह ना करे, मैं बार बार कह रहा हूं कि जंग कोई अच्छी चीज नहीं है, कोई पाकिस्तानी इसकी हिमायत नहीं करता, ना पाकिस्तान कोई जंग चाहता है, मगर जवाब हमारा हक भी है, हमारा फर्ज भी है। तो जवाबी कार्रवाई चंद मिनट के अंदर की जाएगी, कोई ज्यादा देर नहीं लगाई जाएगी कि अच्छा कोई मौका देते हैं भारत को कि वो जी फिर सोच ले या फलां, या देखा जाएगा कि आप कुछ और करें। नहीं नहीं नहीं, कि जी और मुल्क को बीच में आ जाए, अमेरिका को बीच में डाला जाए कि जी हम ये करेंगे तो आप जवाबी कार्रवाई ना कीजिएगा। भारत हो सकता है कि इस तरह के इशारे दे चुका हो अमेरिका या सऊदी अरब या दीगर ममालिक को कि जी देखें, पाकिस्तान को समझाएं हमने ये कार्रवाई करनी है अब अपने लोगों को दिखाने के लिए, तो जवाब में पाकिस्तान कुछ ना करे। नहीं जनाब, वहां भी ये जवाब पहुंचा दिया गया होगा। जो खबर मैं आपको तस्दीक के साथ कंफर्मेशन करने के बाद दे रहा हूं कि चंद ही मिनटों में पाकिस्तान जवाबी कार्रवाई करेगा और सैकड़ों अहदाफ, 1 2 नहीं, 100 नहीं, सैकड़ों, दर्जनों भी नहीं, सैकड़ों अहदाफ हैं जिनको टारगेट पर रख लिया गया है, जिनको फिर पाकिस्तान निशाना बनाएगा। तो जाहिर है कि ये फिर पाकिस्तान की तरफ से मिसाइल के जरिए निशाना बनाया जाएगा। तो जवाबी कार्य में एक मिसाइल अगर भारत ने फायर करने की गलती की तो फिर पाकिस्तान की तरफ से सैकड़ों मिसाइल फायर होंगे, सैकड़ों टारगेट हैं जिनको निशाना बन जाएगा। ये कंफर्म खबर मैं आपको दे रहा हूं। इसके साथ साथ आपको हमने पहले बता दिया था कि पाकिस्तान ने चीन से वो टेक्नोलॉजी भी हासिल कर ली है जिसके जरिए हमारे जहाज, हमारे जंगी तैयारे, फाइटर जेट्स, वो पाकिस्तान की हदूद में रहते हुए भारत के अंदर टारगेट्स को निशाना बना सकते हैं। इनकी भी सलाहियत 100 किलोमीटर से भी ज्यादा की है। यही नहीं, फजा में ही भारत के जंगी जहाजों को उनकी हदूद के अंदर ही तबाह किया जा सकता है, इससे पहले कि वो पाकिस्तान में दाखिल हो वहीं पर, या यहां आकर फिर भागने की कोशिश करें तभी। अब भारत ने फौरी तौर पर यह किया है कि 2 दर्जन से जायद राफेल तैयारे खरीदने की मंजूरी दे दी है फ्रांस से। पहले हो रहा था जी करेंगे, लेंगे, लेकिन उसके पास तैयारों की कमी है, इसलिए अब अरब डॉलर वो जंगी जुनून में मजीद खर्च कर रहा है। मगर इंशाल्लाह पाकिस्तान के पास अल्हम्दुलिल्लाह इसका भी जवाब तैयार है। हमें पहले से इसका अंदाजा है कि उन्होंने ये करना है, क्योंकि जब से अभिनंदन वाला वाकया हुआ तो भारत ये सोच रहा था क्या करें। तो अब वो जदीद तरीन जो तैयारे हैं वो खरीदने की तरफ जा रहा है। पहले ही कुछ तैयारे उसने खरीदे थे लेकिन वो नाकाफी हैं। फिर दारो राठी जो इंडिया का सबसे मशहूर यूट्यूबर है, वो ये कह चुका है कि भारत के पास फोर्सेस की कमी है और ज़ाहिर उनका मोराल डाउन है। चीन से भी उन्होंने मार खाई थी, तो उनके पास 1 लाख फौज की वैसे ही कमी है, क्योंकि पाकिस्तान से तो बहुत ज़्यादा तादाद में उनके पास फौज है, बहुत ज़्यादा तादाद में है, लाखों की तादाद में पाकिस्तान से ज़्यादा है। मगर वो एरिया इतना ज़्यादा है भारत का, पाकिस्तान के साथ बॉर्डर अपनी जगह है, LOC अपनी जगह है, लेकिन चीन के साथ भी उनका जो बॉर्डर है बड़ा तवील है। तो लिहाजा सिर्फ कश्मीर में ही आप देखिए उन्होंने कोई 6-7 लाख फौज रखी हुई है। तो इसी से आप अंदाजा लगाइए, यानी जितनी पाकिस्तान की फौज है उससे ज्यादा फौज तो सिर्फ और सिर्फ मकबूजा कश्मीर में है। अच्छा, अब हामिद मीर साहब ये कहते हैं कि
بھارت اگر واقعی سندھ طاس معاہدہ ختم کرنے کی طرف جاتا ہے تو ہمیں شملہ معاہدہ ختم کر دینا چاہیے، جس کے ذریعے یہ LOC لائن آف کنٹرول کو مانا گیا کہ ٹھیک ہے جو جہاں ہے اس کو یہیں پر، پھر یہ ایک سیز فائر پوزیشن پر آ جائے گا. پاکستان شملہ معاہدہ ختم کرتا ہے تو پھر کوئی بھی کسی وقت یعنی آگے بڑھ سکتا ہے. پھر شملہ معاہدہ ختم، یہ LOC ختم، پھر یہ ایک ایسی سچویشن ہوگی کہ جیسے سیز فائر سی ہوتی ہے کہ دو ممالک کے درمیان جنگ. آپ جانتے ہیں کہ یہ ایک بھارت کی طرف سے ہی بھارت گیا تھا اقوام متحدہ میں کہ جی یہ آزاد کشمیر کا کچھ علاقہ تو آزاد کروا لیا تھا لوگوں نے، مگر اس کے بعد بھارت چلا گیا کہ جی استصواب رائے کروائیں گے اور کشمیری جہاں جانا چاہیں گے جس طرح وہ رائے دیں گے اس طرف بڑھا جائے گا. اس کے بعد سے آج تک یونائٹڈ نیشنز کی قراردادوں پر عمل نہیں ہو سکا. بھارت حالانکہ خود گیا تھا، تب سے یہ LOC ہے، لائن آف کنٹرول ہے کہ جو جہاں ہے وہیں رہے. تو شملہ معاہدہ اگر ختم ہو گیا تو پھر یہ کہانی ختم، پھر جس کا جتنا زور چلے وہ اس طرف بڑھ جائے، تو یہ صورتحال ہوگی. پھر تو اس سے بھی ظاہر عدم استحکام ہوگا. تو اب جناب ایک طرف پاکستان پوری تیاری سے ہے، جو اسلحہ گولہ بارود وہ آگے تک پہنچا دیا گیا ہے. پھر لائن آف کنٹرول پر مسلسل پچھلے 3-4 دن سے فائرنگ کا سلسلہ جاری ہے، مسلسل فائرنگ ہو رہی ہے وہاں پر، اور اس میں بھاری ہتھیاروں کا بھی کہا جا رہا ہے استعمال ہو رہا ہے. یہ انٹرنیشنل ادارے اس کو رپورٹ کر رہے ہیں. انہی میں نیو یارک ٹائمز بھی ہے. نیو یارک ٹائمز نے یہ بتایا ہے، سارا بھانڈا پھوڑ دیا ہے کہ بھارت نے 100 تقریباً ممالک کے سفیروں کو بلایا اور ان کو بریفنگ دی. بریفنگ میں نیو یارک ٹائمز کے بقول، کیونکہ انہوں نے انہی سفیروں میں سے کچھ سے بات کی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں کوئی واضح ثبوت نہیں دکھائے گئے، پرانی باتیں کی گئی ہیں، ٹیکنیکل چیزوں پر بات کی گئی ہے، اور یہ بتایا کہ جی ہم نے حملہ آوروں کے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے بھی دیگر سے اسکیچ تیار کر لیے ہیں. کوئی تازہ ثبوت نہیں دیا گیا. اب وہ کہتے ہیں اس کی 2 وجوہات ہیں، ایک تو یہ کہ جی ثبوت ناکافی ہیں، دوسرا یہ کہ بھارت کو مزید وقت درکار ہے تحقیقات کے لیے. تو مزید وقت درکار ہے تو پھر پاکستان کا نام کیوں لے دیا گیا؟ اس کے بارے میں نیو یارک ٹائمز کا کہنا ہے کہ پاکستان پر حملے کی بھارت تیاری کر رہا ہے، جواز تراش کر رہا ہے کہ پاکستان پر حملہ کیا جا سکے، اور پاکستان کو اس چیز کا پتہ ہے، جس طرح سے میں نے آپ کو عرض کیا کہ یہ میزائل حملہ ہو سکتا ہے اور اس کی تیاری ہے. تو بھارت اس کا مطلب ہے پہلے سے سوچ کر بیٹھا ہوا ہے، اور یہ سندھ طاس معاہدہ پہلے سے ختم کرنا چاہتا تھا، کسی بہانے کی تلاش میں تھا. یہ سب کچھ ہو رہا ہے. پاکستان کا موقف بڑا واضح ہے. یہاں سے یہ بھی کہہ دیا گیا کہ انڈیپینڈنٹ تحقیقات کروا لیں، غیر جانبدار، اور پاکستان کے ملوث ہونے کے کہیں کوئی ثبوت نہیں ملے، حتیٰ کہ نان اسٹیٹ ایکٹر کے بھی نہیں ملے کہ کوئی پاکستانی ملوث ہے. اسٹیٹ تو ایک طرف رہ گئی، اس کے بھی کوئی ثبوت نہیں ہے کسی بھی طرح سے، یا کسی کے خلاف ہم کارروائی کر سکیں. تو ایسے موقع پر اگر پھر کوئی بہانہ بنا کر کوئی مسٹر ایڈونچر کیا جاتا ہے تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا. اب آپ یہ دیکھیے کہ ابھی تک پاکستان میں جو کوشش کی گئی در اندازی کی، اس میں 71 دہشت گرد مارے جا چکے ہیں، اور انٹیلیجنس کی بنیاد پر یہ اطلاعات ملی اور پھر ان کے خلاف کارروائی کی گئی. امریکہ کی طرف سے اب تازہ بیان یہ آیا ہے کہ LOC پر بھی فائرنگ کا سلسلہ جاری ہے. انڈیا پاکستان ذمہ دارانہ حل پر کام کرے، امریکہ نے یہ بیان دیا ہے. اور پاکستان تو پہلے ہی امن چاہتا ہے، لیکن پھر پاکستان کی تیاری بہت ہے، اگر جنگ ہے تو جنگ ہی صحیح. لگتا ہے بھارت پاکستان پر فوجی کارروائی کے لیے کیس بنا رہا ہے. امریکی اخبار کا دعویٰ، نیو یارک ٹائمز کا یہ دعویٰ سامنے آیا ہے. جنوبی وزیرستان کے علاقے وانا میں دھماکہ ہوا ہے، 7 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں، 16 زخمی ہوئے ہیں. اور یہ لوئر وانا میں بم دھماکہ ہوا، 7 افراد جاں بحق، 16 زخمی ہوئے ہیں. ابتدائی اطلاعات کے مطابق بم دھماکے میں مقامی امن کمیٹی کے دفتر کو نشانہ بنایا گیا، اور اس نتیجے میں دفتر کی عمارت ہی زمین بوس ہو گئی. شمالی وزیرستان سیکورٹی فورس کی کامیاب کارروائیاں، 3 روز میں 71 خارج ہلاک ہوئے ہیں. یہ کامیاب آپریشنز کے ذریعے ابھی حال ہی میں ایک اور آپریشن کیا گیا جس میں 17 ہلاک ہوئے ہیں. تو کل تعداد پچھلے 3 دن میں 71 ہو گئی ہے جن دہشت گردوں کو مارا گیا پاک افغان سرحد پر، جو اندر آنے کی کوشش کر رہے تھے اور اکٹھے ہو رہے تھے، بڑا اٹیک کرنا چاہ رہے تھے. اور یہ اب تک پاکستان تقریباً 2 دہائیوں سے زیادہ ہو گیا دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑا ہے. اس میں اب تک کی سب سے بڑی کارروائی ہے، کسی ایک واقعے میں سب سے زیادہ دہشت گرد جو مارے گئے ہیں وہ یہ کارروائی ہے، یہ آپریشن ہے. اس کے علاوہ انڈین چینلز پر سابق آرمی چیف جنرل VP ملک نے اس چیز کا اعتراف کیا کہ جی بلوچستان میں یا دیگر جگہوں پر جو دہشت گردی ہے پاکستان میں ہو رہی ہے، اس میں ہم کوورٹ آپریشن کے لیے جا رہے ہیں، یا کرتے ہیں، یا ہمیں اس میں چھپا کر کرتے رہنا ہے، ہم نے بتانا نہیں ہے. تو وہ دہشت گردی کی کارروائیوں کا ساتھ بھی دے رہے ہیں، مان بھی رہے ہیں، اور کہہ بھی رہے ہیں کہ ہمیں ان کو چھپا کر ہی کرتے رہنا چاہیے. یہ ایڈمیشن ان کے اپنے چینل پر ہی ہو چکا ہے. تو یہ ان کی سوچ ہے
جس سے پاکستان بخوبی واقف ہے اور جواب کے لیے تیار ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.